الحمد لله، الحمد لله، نستعينه ونستغفره ونؤمن بك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. پچھلے درس میں ہم نے ان واقعات کو کور کیا تھا کہ مکے والوں پر کیا گزری بدر کے بعد، اور وہ اپنے قیدیوں کو چھڑا کے لے آئے جس کو چھڑا سکتے تھے، اور کچھ ویسی آئے اور کچھ ابھی بھی وہیں تھے مدینے میں. تو اب مکے والے تو زخم کھائے ہوئے تھے، تو یہاں بیٹھ کر انہوں نے ایک کانسپریسی کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف. اس کانسپریسی میں دو لوگ تھے، ایک تو عمیر بن وہب جو ابھی تک اسلام نہیں لائے تھے اور مسلمانوں کے اور اسلام کے شدید دشمن تھے، اور مکے میں بھی جب صحابہ کرام اور اللہ کے رسول رہتے تھے ابھی ہجرت سے قبل، تو یہ صحابہ کرام کو شدید ایذائیں پہنچاتے تھے. اور دوسرا آدمی تھا صفوان بن امیہ، جس کا باپ امیہ ابن خلف اور اس کا بھائی صفوان کا بھائی علی بن امیہ، یہ دونوں بدر میں مارے گئے تھے. تو یہ بھی جناب غصے سے بھرا ہوا تھا، اور عمیر اس لیے غصے سے بھرا ہوا تھا کہ اس کا بیٹا تھا وہب بن عمیر، یہ قید ہو گیا تھا بدر میں. تو ایک دن عمیر بن وہب اور صفوان بن امیہ حطیم میں بیٹھے تھے، تو صفوان نے بدر میں مرنے والوں کا ذکر دیا اور کہا کہ یار یہ جو اتنے بڑے بڑے ہمارے سردار اور باپ اور بھائی، یہ سارے کے سارے مارے گئے، اب زندگی کا مزہ نہیں رہا. عمیر نے کہا خدا کی قسم ان کے جانے کا غم تو مجھے بھی ہے، حقیقت میں اب زندگی کا مزہ نہ رہا. اگر میرے ذمے قرض نہ ہوتا، بچوں کی فکر نہ ہوتی، تو نعوذ باللہ میں ابھی جا کر فقط المحمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کے رسول کو قتل کر دیتا. انا للہ وانا الیہ راجعون. صفوان کو تو یہ سن کے بہت خوشی ہوئی. اس نے کہا اللہ کے بندے، تیرا قرض، تیرا اہل و عیال سب میرے ذمے ہے، اب میرا پیسہ کس دن کے لیے ہے؟ دیکھو اللہ کے رسول کو قتل کرنے کی تم پلاننگ کرو، تمہیں ساری چیزیں میں مہیا کروں گا. تو صفوان نے جا کے ایک تلوار سیقل کرائی، یعنی کہ اس کو زہر میں بجھایا، اس کو تیز کروایا، زہر میں بجھایا، اور پھر عمیر کو لا کے دی کہ عمیر یہ لے جاؤ، اور یہ زہر میں بجھی ہوئی تلوار ہے اور تیز کروائی ہے میں نے اس کو، یہ مسجد النبی میں لے جا کے نا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ تم قتل. اب اس پلاننگ کے تحت یہ یہاں سے نکلا، اور صفوان نے اس کو رقم بھی دی کہ بھئی زاد راہ بھی چاہیے اور پھر یہاں اہل و عیال کی. اور کمال کی بات یہ ہے کہ یہ پلاننگ ہو کدھر رہی ہے؟ یہ پلاننگ ہو رہی ہے اللہ کے کعبے میں، حجر اسود کے پاس. انا للہ و انا الیہ راجعون. عمیر نے کہا کہ بھئی اگر تم یہ ساری ذمہ داری لیتے ہو اور مجھے تم پیسہ بھی دے رہے ہو کہ میں جا کے اپنے بیٹے کو چھڑا آؤں، اپنے اہل و عیال کی یہاں پہ ضرورتیں بھی پوری کروں، تو میں تیار ہوں. لیکن دیکھو صفوان، تمہارے اور میرے درمیان جو بات ہوئی ہے نا، اسے راز میں رکھنا. اس نے کہا صفوان نے عمیر تم فکر ہی نہ کرو، یہ بات جو تمہارے اور میرے درمیان ہوئی ہے یہ راز ہے. المجالس الامانہ، مجالس تو امانہ ہوتی ہے. بہرحال عمیر یہاں سے نکلے اور مدینہ پہنچے، مسجد النبی کے آگے اپنے جانور کو باندھا، بٹھایا، جو کیا، اور گلے میں تلوار لٹک رہی ہے، اور جو ہے وہ مسجد النبی میں داخل ہونا چاہتے ہیں. وہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مسجد النبی کے پاس ہی کچھ مسلمانوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے غزوہ بدر ہی کی باتیں کر رہے تھے. جیسے ہی انہوں نے دیکھا کہ عمیر وہاں ہے اور مسجد النبی کے دروازے پر اپنی اونٹنی بٹھا رہا ہے، تو اور اس کے گلے میں پھر ننگی تلوار بھی لٹک رہی ہے، تو حضرت عمر تو آپ کو پتا ہے پھر حضرت عمر تو پھر آپ کو پتا ہے کہ خدا کے دشمنوں کو پھر کیسا دیکھتے تھے. انہوں نے کہا یہ بدبخت خدا کا دشمن عمیر ابن وہب، یہ مدینے میں، اللہ اکبر، یہ ضرور کسی برے ارادے سے آیا ہے، پکڑو اس. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فوراً وہاں سے اٹھے اور آ کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آپ کی حجر مبارک میں گئے اور عرض کیا رسول اللہ، خدا کا دشمن عمیر ابن وہب ننگی تلوار لے کر آیا ہے.
آپ نے فرمایا عمر اسے میرے پاس اندر لے آؤ. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وہاں سے چلے اور جا کے عمیر کو اس کے گلے میں جو پٹکا تھا نا جس میں تلوار تھی وہاں سے پکڑا اور کہا کہ چلو میرے ساتھ. اور پھر وہ جو آپ کے ساتھ انصاری بیٹھے تھے نا حضرت عمر کے ساتھ باہر ان سے کہا تم بھی چلو میرے ساتھ اس خبیث کو اللہ کے رسول نے بلایا ہے مجھے اس پہ بھروسہ نہیں. تو اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ انصاری صحابہ کے ساتھ اور عمیر کو لے کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا نا کہ حضرت عمر نے اس کے پٹکے سے اس کو پکڑا ہوا ہے اور گھسیٹتے ہوئے اندر لا رہے ہیں تو آپ نے کہا عمر اس کو چھوڑ دو. اللہ اکبر, یہ میرے مدنی کی محبت ہے, ان کا لطف ہے, ان کا عطف ہے, ان کا کرم ہے کہ امت کو چاہتے ہیں کہ ہدایت کی طرف آ جائے. پھر اللہ نے ایک علم بھی دیا ہے میرے مدنی کو, اس علم کی روشنی میں وہ ساری چیزیں جب دیکھتے ہیں تو ایک عام آدمی اس روشنی میں نہیں دیکھتا ان چیزوں کو. تو کہتے ہیں عمیر میرے قریب آؤ, آئے ہائے, کہتے ہیں عمیر میرے قریب آؤ. عمیر قریب آتے ہیں اور قریب آ کے کہتے ہیں انعمو صباحا, صبح بخیر. آپ نے فرمایا عمیر ہمیں اسلام نے اس سے اچھا طریقہ سکھایا ہے, جو سلام کرنا اس سے بہتر ہے, وہ جو سلام ہے وہ جنت والوں کا سلام ہے, تم بتاؤ تم کیوں آئے ہو؟ عمیر نے کہا اللہ کے رسول آپ تو جانتے ہیں میرا بیٹا وہب ابن عمیر آپ کے پاس قیدی ہے, اس کو چھڑانے آیا ہوں. میری درخواست ہے کہ آپ اس کے معاملے میں اچھا معاملہ کریں, اچھا سلوک کریں, اسے میرے حوالے کر دیں. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ پھر یہ تلوار کیوں لائے ہو؟ عمیر نے کہا اللہ کے رسول اس تلوار ہی نے سے خانہ خراب کیا ہے, یہ تلوار ہوتی نہ تو پھر یہ مرتے, یہ قید ہو کے آتے, اسی نے ہی تو برباد کیا ہے ہمیں, اب اس تلوار سے ہم کیا اکھاڑ لیں گے؟ ہمیں جس طرح کی شکست آپ کے ہاتھ ہوئی ہے اس کے بعد ہم کیا اکھاڑ لیں گے؟ اسی تلوار ہی نے تو ہمیں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا, اب آئے ہیں اپنا قیدی چھڑانے. آپ نے فرمایا عمیر مجھے سچ سچ بتاؤ کیوں آئے ہو؟ عمیر نے کہا اللہ کے رسول اور میں مدینے کیوں آؤں؟ پہلے کبھی مدینے آیا ہوں؟ میں تو اسی لیے آیا ہوں کہ اپنے قیدی کو چھڑا کے لے جاؤں. تب آپ نے فرمایا هل نسیت ما وعدك بصفوان, بھول گیا جو تو صفوان سے وعدہ کر کے آیا تھا جب تو اور وہ حجر اسود کے پاس بیٹھے بدر میں مرنے والوں کا تذکرہ کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اب تو زندگی کا مزہ نہ رہا, اور تو نے غصے میں آ کے کہا کہ میں محمد مصطفیٰ کو قتل کر دوں گا, اور قتل کر دیتا اگر میرے پاس میرا قرض نہ ہوتا, میرے بیوی بچوں کی نگہداشت نہ ہوتی. تو صفوان نے کہا یہ میری ذمہ داری ہے. پھر اس نے لا کے تجھے تلوار دی اور تو نے اس سے وعدہ کیا کہ تو محمد مصطفیٰ کو قتل کرے گا, مگر اللہ تمہارے اور اس ارادے کے درمیان حائل ہے. عمیر نے جب یہ سنا تو ہکا بکا رہ گیا. اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس بات کو میرے اور صفوان کے علاوہ نہ میری بیوی جانتی ہے نہ میرے بچے جانتے ہیں, کوئی تیسرا آدمی اس بات کا گواہ نہیں ہے, یقیناً یہ خبر آپ کو اللہ نے دی ہے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں, اور یہ خبریں آپ کے پاس آسمان سے آتی ہیں. اور صفوان جو ہے انہوں نے اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی اور وہ اسلام میں داخل. تو آپ نے صحابہ کرام سے کہا کہ دیکھو صحابہ, اپنے دینی بھائی کو تعلیم دو, اس کو قرآن پڑھاؤ اور اس کی قیدی کو رہا کر دو. اللہ اکبر, صحابہ کرام نے فوراً حکم کی تعمیل کی, ان کی قیدی کو رہا کر دیا. پھر حضرت عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے آ حضرت سے عرض کیا یا رسول اللہ, میں تو ہر وقت اس کوشش میں لگا رہتا تھا کہ دین اسلام کو کس طرح مٹاؤں, اس میں جو داخل ہو گئے انہیں اتنی تکلیفیں دوں کہ اس دین کو چھوڑ دیں, میرا تو وہ عالم تھا, لیکن اب مجھے سمجھ میں آ گیا ہے کہ یہی سچا دین ہے, اور اب میری کوشش یہ ہوگی کہ جب میں واپس جاؤں اس دین کو پھیلاؤں, اور اس دین پر جو عمل کرتے ہیں ان کی سرپرستی کروں, اور جو اس دین سے دور جاتے ہیں انہیں اس دین کے قریب لاؤں. آپ مجھے اجازت دیجئے کہ میں مکے واپس جاؤں. آپ نے کہا مکے واپس جاؤ. تو چنانچہ وہ مکے واپس پہنچ گئے جہاں ان کے بیٹے وہب ابن عمیر بھی مسلمان ہو گئے. اللہ اکبر. اب صفوان وہاں مکے میں بیٹھا ہر روز لوگوں سے کہتا ہے کہ میں تمہارے لیے ایک بڑی خوشخبری کا انتظام کر رہا ہوں, بہت جلد ایک خوشخبری آنے والی ہے,
بہت جلد ایک خوشخبری آنے والی ہے. وہ بیٹھا لوگوں سے ہر روز یہی باتیں کرتا رہتا ہے. جو مدینے سے آتا اس سے پوچھتا کہ ہاں بھائی بتاؤ وہاں کی کوئی خبر, کوئی ایسی بات جو پہلے نہ ہوئی ہو, اس طرح کی باتیں وہ کرتا رہتا. اچھا عمیر جب داخل ہوئے مکے میں تو عمیر سیدھے گھر چلے گئے, صفوان سے ملنے ہی نہیں آئے. اب صفوان پریشان کہ عمیر مکے آیا مجھ سے ملتا کیوں نہیں. پھر ان کو خبر ملی کہ صفوان عمیر تو مسلمان ہو گیا. اور جناب یہ خبر سنتے ہی صفوان تو آگ بگولا ہو گیا. اس نے قسم کھائی کہ خدا کی قسم عمیر سے کبھی بات نہ کروں گا اور نہ اسے کبھی کوئی نفع پہنچاؤں گا. تو خیر بہرحال عمیر مکے پہنچے اور دعوت اسلام میں مصروف ہو گئے. اور پھر عمیر کے ہاتھوں بہت سارے لوگ مسلمان ہوئے, اور جو لوگ اسلام کے دشمن تھے ان کو عمیر نے ستانا شروع کر دیا. اب دیکھیں نا یہ وہ شخص جو مدینے گیا تھا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو نقصان پہنچانے, جب مدینے سے نکلا تو رضی اللہ تعالی عنہ ہو گیا, اور جب مکے واپس آیا تو وہ جو ہاتھ مسلمانوں کو ایذا پہنچانے کے لیے استعمال ہوتے تھے, وہ زبان جو مسلمانوں کو ایذا پہنچانے کے لیے استعمال ہوتی تھی, اب وہ مسلمانوں کی سرپرستی میں استعمال ہونے لگی. سبحان اللہ, یہ فیصلے اللہ کے ہوتے ہیں. اس لیے کہتے ہیں کہ ہدایت اللہ کی طرف سے ملتی ہے. کسی کو دیکھو تو یہ خیال نہ کرو کہ اس کو تو ہدایت مل ہی نہیں سکتی, بلکہ صرف اپنا ورقہ صاف رکھو. وما علينا الا البلاغ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وبارك وسلم وصلوا عليه وسلموا تسليما.